جائے گی. اور اگر آپ کے اوپر جادو ہے, جنات کا سایہ ہے, یا اس قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہے, رشتوں کی بندش, اپنے پیاروں کا روٹ جانا, یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو, ضرور ہم سے شیئر کریں. انشاءاللہ آپ کی یہ بہن آپ کا بھرپور ساتھ بھی دے گی, اور آپ کو سیدھا راستہ جو ہے وہ بھی بتائے گی, اور ساتھ میں جو اللہ کا کلام ہے اس سے مدد لینا, وہ طریقہ بھی آپ کو بتایا جائے گا. انشاءاللہ ضرور آپ کیجیے گا. آج کے بہت پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں. یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو آپ کو پہلے کبھی کسی نے نہیں بتایا ہوگا, ٹھیک ہے. یہ وظیفہ ہم کر کس لیے سکتے ہیں؟ یہ وظیفہ ہم, آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ سے محبت کرے, پیار کرے, آپ سے مسخر ہو, جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی یہ وظیفہ آپ کے ساتھ جو ہے, مطلب کہ آپ کے لیے طاقت بنے گا, آپ کی جو ہے آپ کو عزت بھی دلوائے گا, اور آپ کی جو ہے طاقت بھی بنے گا. اور شوہر, ساس, سسر, ایون ہر کوئی مطلب کہ آپ کی عزت بھی کرے گا, چاہت بھی کرے گا. بہت آزمودہ یہ وظیفہ ہے. میاں بیوی کے لیے بھی یہ وظیفہ بہت زیادہ جو ہے معنی رکھتا ہے. اگر لڑائی جھگڑا ہے, طلاق تک کا مسئلہ ہے, تو یہ وظیفہ ضرور کریں. آپسی اختلافات جو ان سے ہوتے ہیں تو وہ ختم ہو جاتے ہیں, کیونکہ دیکھو اللہ پاک کو سب سے برا عمل جو ہے وہ طلاق کا لگتا ہے. کیونکہ طلاق جو ہوتی ہے, یا ناراضگی میں اگر کوئی ایسے میاں بیوی کے ایسا مسئلہ ہوتا ہے, تو وہ طلاق تک پہنچ جائے, اور اللہ تعالیٰ کو یہ ناپسند ہے, کیونکہ یہ دو خاندان تباہ ہو رہے ہوتے ہیں, اور ایون اس میں چھوٹے معصوم بچے اگر ہیں تو وہ بھی, ان کی بھی زندگی جو ہے برباد ہو رہی ہوتی ہے. تو اس چیز کا بس خیال رکھا جاتا ہے. تو کوشش کیا کریں کہ کبھی ایسا نہ ہو. سورہ کوثر, سورہ کوثر کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے. پیر والے دن پڑھ سکتے ہیں, جمعے والے دن, جمعرات والے دن, اور بدھ والے دن آپ یہ پڑھ سکتے ہیں. اتوار والے دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے, تو اتوار والے دن بھی آپ کریں, ٹھیک ہے. تو پیر والے دن جو ان سا ہے, سورہ کوثر کو کم از کم 313 مرتبہ پڑھنا ہے. اور پڑھنا آپ نے, اگر آپ کی فیملی ممبر آپ کے پاس ہی ہیں, تو چینی کے اوپر دم کر کے, تو چینی جو ان سی ہیں آپ اپنی فیملی کو کھلا سکتے ہیں, اور چینی کے اوپر پڑھائی کر کے اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ کے, اور آپ جو ہے اپنی فیملی ممبرس کو کھلا سکتے ہیں. آپ سے محبت کے لیے اگر آپ کا کوئی پیارا آپ سے دور ہے, تو چینی دم کر کے, تو اگر آپ حشرات کو کھلا دیں, جیسے چوٹیاں ہوتی ہیں, چڑیا ہوتی ہے, یہ اس طرح آپ ان کو کھلا دیں, یقین مانیں کہ الحمدللہ اللہ کا کرم اتنا ہوگا, رزق بھی آئے گا, اور آپ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا, ٹھیک ہے. یہ وظیفہ لازم کریں. اور یہ وظیفہ آپ نے کرنا کتنے دن ہے؟ کم از کم 3 دن یہ وظیفہ, یا 7 دن یہ وظیفہ کرنا. چینی ایک ہی رکھیں, چینج نہ کریں. 7 دن کے بعد وہ چینی آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ ایک بہت معتبر طریقہ ہے, آپ ضرور جو ہے آپ استعمال کریں. اس کے بعد میں آپ کو سرما بنانے کا طریقہ, جو کاجل بنانے کا طریقہ ہے محبت کا, سورہ کوثر کا, وہ میں آپ کو بتاؤں گی. اپنا خیال. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا, تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں, تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی بہن کو یاد کریں, اور چینل پہ آ کے ہمارے, یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں. انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں, تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا, یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا, ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.